अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, जैसे कि सभी लोग जानते हैं कि शब्बीर बरकाती, कफ़ील अंबर और मुफ्ती शहरयार रज़ा कादरी साहब के बीच क्या हुआ। दोस्तों, आपने ये भी सुना होगा कफ़ील अंबर ने मुफ्ती शहरयार रज़ा साहब से माफ़ी मांग ली है, लेकिन उस झगड़े के बाद मुफ्ती शहरयार रज़ा साहब का पहला बयान हमारे सामने आया है। बहुत अहम पैगाम है, बहुत ज़रूरी पैगाम है। इस पैगाम को हर मुसलमान को सुनना चाहिए। थोड़ा वक्त निकालकर मुफ्ती शहरयार रज़ा साहब का ये पैगाम, ये बयान ज़रूर सुनें और जितना हो सके इसको आगे शेयर करें। आइए चलते हैं बयान की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। काबिल सद एहतराम मशाइख़ अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत व जुमला अवाम अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। फ़कीर मोहम्मद शहरयार रज़ा कादरी, तमाम उलमा, मशाइख़, जुमला अइम्मा मसाजिद और हर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम सुन्नी भाइयों का शुक्रगुज़ार है जिन्होंने इहक़ाक़ हक़ और इब्ताल बातिल की तायीद की और हौसला अफ़ज़ाई की। फ़कीर किसी से ज़ाती बुग़्ज़ व अनात की बिना पर कुछ अपनी तकरीर में नहीं कहता है, बल्कि मेरी हज़ारों तकरीरों में जो इस्लाही मज़ामीन, साइंसी मज़ामीन होते हैं, उसके ज़रिए मैं आवाम को बदअमली से रोकने की एक छोटी सी कोशिश करता हूँ। तंबीहन कभी जुमले सख्त हो जाते हैं और अपने अजीज़ों को, नौ उम्र फ़ारिग़ीन को भी हिदायत देते हुए कभी कभी मैं इस्लाह की बातें करता हूँ और अपने बड़े लोगों को भी अदब के दायरे में रहकर जो भी बातें कह सकता हूँ वो मैं कहता रहता हूँ। ये सारे लोग जो मेरी तकरीर सुनते हैं उसको मालूम है। अभी चंद दिन पहले जो कुछ हुआ, मैंने सिर्फ दीनी इजलास के तक़द्दुस को बहाल करने के लिए और जलसा जो एक वाहिद प्लेटफॉर्म है दीन का पैगाम अवाम तक पहुँचाने के लिए, जो बुजुर्गान दीन की एक मजबूत विरासत और रिवायत है, उसको हमारे चंद नाखानदा या कम खानदा नात खानों की वजह से जो थोड़ी परेशानियां स्टेज को लाहिक हैं, उसके बारे में भी गाहे बगाहे मैं बोलता रहता हूँ। नात खानी की हद तक रहे, अवाम भी कायदे से संजीदा मजाज होकर अपने रहनुमा और अपने शोरा को सुने। तो उसी सिलसिले में एक नाखुशगवार वाक़या हुआ कि मैंने अपने इन अजीज़ों को डांटा कि बिल्कुल ये अंदाज़े नात खानी दुरुस्त नहीं है, किसी भी तरह मजहबी स्टेज के लायक ये नहीं है। तो उन्हें कबूल कर लेना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ज़बान दराज़ी की और तमाम उलमा अहले सुन्नत को बुरा लगा। वो तो कहिए कि हुजूर अल्लामा तौसीफ़ रज़ा ख़ामद ज़िल्लुहुल आली आला हज़रत रज़ियल्लाहु अन्हु की करामत बनकर बर वक्त स्टेज पर आए। उन्होंने अवाम से अपील की कि मौलाना शहरयार साहब जो कुछ कह रहे हैं वो सच कह रहे हैं, उनकी तकरीर होगी। तो मामला शांत हुआ और तकरीर फ़कीर की हुई और इस सिलसिले में बहुत सारी बातें सोशल मीडियाज़ पे चल रही हैं और हम सारे उलमा कराम का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने मेरी तायीद की और दिलजोई की। बिलखुसूस मुफ्ती शहजाद साहब, मुफ्ती शमसाद साहब, मुफ्ती अफजाल साहब, मुफ्ती शफीक अलीम हनफी साहब और मुफ्ती इमरान हनफी साहब और जितने भी हमारे अहबाब हैं, मुफ्ती अख्तर हुसैन अलीमी साहब और बहुत सरकर्दा अफराद समाज के बहुत डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स और तमाम स्टेट्स के बड़े बड़े लोगों ने फ़ोन करके तायीदी जुमले कहा। मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। चूँकि बहुत सारे लोग जलसे से बिल्कुल कट रहे थे, आ ही नहीं रहे थे सुनने के लिए, चंद कम पढ़े लिखे लोग हमारे जलसे में रह गए थे, तो इसलिए उन लोगों को लगा कि जलसा मुरवजा नात खानी और अंदाज़े नात खानी से पाक होना चाहिए। उनको अच्छा लगा कि आपने एक हिम्मत की कहा। तो मैंने कुछ ज़ाती बुग़्ज़ व इनात की वजह से नहीं, सिर्फ मजहबी तौर पर
الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کا جو درس حدیث میں دیا گیا ہے، مجھے برائی سے نفرت ہے اور اس کام کی مذمت ہمارے علماء کرتے رہے۔ میں نے بھی کئی بار اپنے بڑوں کے ٹوکنے پر میں نے توبہ کی ہے۔ ناگپور میں حسینی میاں نے ایک بار مجھ کو ٹوکا، میں نے برجستہ پورے اسٹیج میں نے توبہ کی۔ ہمارے سیمانچل کے ایک بہت بڑے جلسے 50,000 کے مجمع میں غالباً میں نے آج سے 15-20 سال پہلے سبقت لسانی سے کچھ جملے نکلے، ہمارے مشائخ نے مجھے ٹوکا، میں نے فوراً برجستہ میں نے توبہ کی۔ یہ تو ہمارے بزرگوں کا طریقہ رہا ہے، اس پر عمل کرنا چاہیے اور اس طرح سے زبان درازی نہیں کرنی چاہیے۔ البتہ اب رہی بات، کفیل انور نے فون کر کے انہوں نے معافی مانگی ہے اور اپنے کیے پر سخت ندامت کا اظہار کیا ہے، تو حدیث پاک پر عمل کرتے ہوئے میں اسے معاف کرتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ مرتے دم تک کبھی بھی علماء مشائخ کی گستاخی نہ کریں۔ اللہ رب العزت نے جو عزت دی ہے تو اس عزت کو شرعی حدود میں رکھتے ہوئے اس نعمت کا شکر ادا کریں اور کبھی بھی اپنے ترفع اور گھمنڈ کا مظاہرہ نہ کریں۔ خاموشی میں نجات ہے، بہت ساری باتیں مصلحتاً خاموش رہنے سے ختم ہو جاتی ہیں۔ باقی رہی بات، اگر ہمارے جملے سے کسی کو دل آزاری ہوئی ہے، جیسے اپنے بچے کو لوگ روزانہ ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہوئے بہت ساری باتیں کرتا ہے، یہ ہمارے چھوٹے عزیز ہیں، اگر میرے جملوں سے کچھ دل آزاری ہوئی ہے ان عزیزوں کو، تو میں اس سے معذرت کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام سنی علماء، ہم تمام سنیوں کو راہ حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی جلسہ کرانے والے سارے عوام سے میں گزارش کرتا ہوں کہ جلسہ کرتے ہوئے اپنے علاقے کے ذمہ دار علماء سے رابطہ کریں اور بالکل کم خرچ، صاف و شفاف جلسہ، تاکہ لوگ جلسوں سے لوگوں کو نفرت نہ ہو، اور جلسہ روز ہو تو 2-3 گھنٹے کے جلسے میں شرکت کرنے میں لوگوں کو بوجھ نہ ہو۔ اس طرح کا جلسہ کریں، نام و نمود کی خاطر نہیں، صرف سنیت اور مسلک اہل سنت کا پیغام عام کرنے کی خاطر کریں۔ اور ابھی اس سلسلے میں میٹنگ ہوئی ہمارے دیار میں اور تمام علماء کرام نے بیٹھ کر جو باتیں کی، جلسوں کو صاف و شفاف کرنے کے سلسلے میں جو تجاویز پاس ہوئی، ان سب باتوں کی میں تائید کرتا ہوں اور میں اپنے علماء سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے جلسوں کے لیے خود آگے بڑھ کر عوام کو سمجھائیں کہ اس مقاصد جلسہ کیا ہے، صرف جلسے کو مشاعرہ نہ بنوایا جائے بلکہ قرآن خوانی اور قرآن پاک کی تلاوت اور تقاریر پہ زور دیا جائے۔ ابھی بے پناہ اصلاح کی ضرورت ہے سماج کو، اور جو ہمارے نوجوان نعت خوانی کی تائید میں، مروجہ نعت خوانی کی تائید میں اپنے علماء سے لڑنے جھگڑنے کی بات کرتے ہیں، اسے بھی ان حرکتوں سے توبہ کرنی چاہیے۔ عالموں کی تعظیم بہت ضروری ہے اور مجلس میں جو بھی بات ہو جائے شرعی طور پر اس کو حل کرنا چاہیے، نہ کہ اس معاملے کو اپنے ہاتھ میں لے کر لڑائی جھگڑے کا ماحول پیدا کرنا چاہیے۔ علماء کرام اگر کسی بات کی گرفت کرتے ہیں تو عوام کو غور سے سننا چاہیے، نہ کہ اس کو عام لوگوں کی طرح لڑائی جھگڑے کا رنگ دینا چاہیے۔ میں ان سارے نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں جنہوں نے جلسے کو دوسرا رنگ دینے کی کوشش کی، خبردار کبھی بھی اپنے علماء کی عزت سے کھلواڑ نہ کریں، علماء کی عزت کریں اور ان کی باتوں کو غور سے سنیں۔ اگر وہ کسی خطا پہ، غلطی پہ گرفت کرے تو اس گرفت کو تسلیم کریں۔ اگر گرفت کرنے والے سے کوئی خطا ہوتی ہے تو وہ بھی علماء کرام کی تنبیہات سے آزاد نہیں ہے۔ اپنے بڑوں کا ہمیشہ ادب اور احترام کرنا چاہیے۔ اگر کوئی گرفت کرے تو اس کی اصلاح کو قبول کرنا چاہیے۔ تو میری طرف سے بھی اگر کوئی دل آزار جملے نکلے ہیں، آج بھی ہوں یا کبھی بھی ہوں، میں ان تمام دل آزار جملوں سے رجوع کرتا ہوں، توبہ کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے ہمیشہ حق بولنے، حق سننے، حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اللہ تعالیٰ مسلک اعلیٰ حضرت مسلک اہل سنت و جماعت کو خوب فروغ اور ترقی دے، اور تمام ذاتی اختلافات، بغض و عناد اور حسد اور کدورت سے تمام مسلمانوں کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دوستو آپ لوگوں نے مفتی شہریار رضا قادری صاحب کا پورا بیان سنا، اس سب کو لے کر آپ کی کیا رائے ہے ایک بار کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور جتنا ہو سکے آگے شیئر کریے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔